عبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ارشاد باری تعالی ہے، پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندہ خاص کو رات کے ایک مختصر سے حصے میں لے گئی، مسجد حرام سے مسجد اقصا تک. وہ مسجد اقصا جس کے اطراف ہم نے برکتوں کو پھیلا رکھا ہے، لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا، تاکہ ہم انہیں بتلائیں ہماری نشانیاں. بے شک وہی سنتا اور وہی دیکھتا ہے. اللہ رب العزت نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جو عروج، جو رفعت عطا فرمائی ہے، وہ کسی اور نبی اور کسی اور رسول، کسی اور مخلوق کو عطا نہیں کی گئی. مولا تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو یہ جو سفر معراج اللہ رب العزت نے کروایا ہے، یہ سفر معراج کا جو سفر ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے معجزات میں سے ایک معجزہ ہے، جہاں آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو
کئی ایک معجزات عطا کیے گئے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کریمہ سے کئی ایک معجزات کا صدور ہوا ہے. ان معجزات میں سے ایک انتہائی اہم ترین معجزہ جس ایک معجزے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی ایک معجزات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ایک معجزے کے اندر شامل فرما دیا ہے. گویا معراج کا معجزہ کئی ایک معجزات کا مجموعہ ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ماہ مبارک میں یہ مہینہ رجب کا مہینہ ہے, جس مہینے کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے نسبت حاصل ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے تین متواتر اور متواصل مہینوں کا تذکرہ فرماتے ہوئے تینوں مہینوں کو تین طرف منسوب کیا. رجب کا مہینہ, پھر اس کے بعد آنے والا متصل اس کے پیچھے آنے والا مہینہ, اس کے بعد آنے والا جو مہینہ ہے شعبان کا مہینہ, پھر اس سے متصل آنے والا مہینہ رمضان کا مہینہ ہے. تو ان تینوں مہینوں کا تذکرہ فرما کر تینوں کی نسبتیں بیان فرمائی. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے رجب کے تعلق سے کہ رجب اللہ کا مہینہ ہے, رجب اللہ کا مہینہ ہے. اور پھر شعبان کے تعلق سے فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان تینوں مہینوں کا یوں بھی تذکرہ فرمائے نسبتیں دیکھ کر بھی, پھر ان تینوں مہینوں کے لیے کے حوالے سے دعا فرماتے ہوئے بھی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعا معثور اور منقول ہے, اللہم بارک لنا فی رجب وبارک لنا فی شعبان وبلغنا رمضان, کہ اللہ تو ہمارے لیے رجب کے مہینے میں برکتوں کو نازل فرما اور ہمارے لیے شعبان کے مہینے میں برکتوں کو نازل فرما اور ہمیں رمضان ملا دے, رمضان تک پہنچا دے. اتصال کے ساتھ ان تینوں مہینوں کا تذکرہ یوں دعا کے طور پر بھی ملتا ہے, نسبتوں کو بیان کرنے کے لیے بھی ملتا ہے. لہذا رجب کا مہینہ اللہ رب العزت کا مہینہ ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب اکرم ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو لا مقام اپنے دیدار کے لیے اپنے قرب خاص میں بلایا, اپنا جلوہ دکھایا. مولا تبارک و تعالیٰ نے اپنے قرب سے نوازنے کے لیے, اپنا جلوہ دکھانے کے لیے اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اسی مہینے کا انتخاب فرمایا جو مہینہ اللہ کا مہینہ ہے. رجب شہر اللہ, اللہ کا مہینہ ہے. اللہ کے مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے دیدار کے لیے اپنے حبیب کریم علیہ التحیت و تسلیم کو مولا تبارک و تعالیٰ نے آسمانوں سے پرے عرش معلیٰ سے آگے لا مکان, لا کے معنی نہیں کہ جہاں پر جو مکان اور مکانیات سے جو جگہ پاک ہے, لا مکان وہ مقام کیا ہے, لا مکان ہے وہ, لا مکان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو طلب فرمایا, بلایا اور اپنا جلوہ دکھایا ہے. اس سفر کا آغاز
مکہ المکرمہ سے ہوا اور سفر اسراء و سفر معراج اس سفر کا کی انتہا جو ہے ابتدا مکہ المکرمہ مسجد حرام ہے، من المسجد الحرام، پھر سفر کی جو انتہا ہے وہ مقام قاب قوسین او ادنا ہے، فکان قاب قوسین او ادنا کے قرب، ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا، پھر وہ جلوہ اور قریب ہوا پھر کچھ اتر آیا، ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا، پھر کیا تھا قاب قوسین دو کمانوں کا فاصلہ تھا، او ادنا بلکہ اس سے بھی زیادہ کم تر، وہ قرب اللہ رب العزت کی بارگاہ کا وہ قرب حبیب کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کو نصیب ہوا معراج کی شب، تو وہ سفر کی انتہا تھی جہاں پر پھر فاوحا الی عبدہ ما اوحا، پھر اس پاک پروردگار نے جو وحی کرنی تھی وہ وحی کی اپنے بندہ خاص کی طرف، اپنے بندہ خاص کی طرف جو وحی کرنی تھی وہ وحی کی، وہ سفر کی انتہا تھی۔ کلام پاک میں اللہ رب العزت نے 15ویں پارے کے آغاز میں جو ارشاد فرمایا، سبحان الذی اسرا بعبدہ والی آیت کریمہ میں وہ مکمل سفر معراج کا تذکرہ نہیں، اس کے اندر صرف سفر معراج کے ابتدائی مرحلے کا تذکرہ اس کے اندر ہے جسے اسراء کہتے ہیں۔ یوں تو سارا ہی سفر زمینی سفر، پھر عالم برزخ کی سیر، آسمانوں کی جانب پرواز، پھر آسمانوں میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ایک آسمان کے بعد ایک آسمان کے مرحلے کو طے کرتے ہوئے آگے سدرۃ المنتہیٰ کے آگے، عرش معلیٰ کے آگے، لا مکان تک، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ جو سارا کا سارا سفر، وہ سارا سفر سفر اسراء بھی کہلاتا ہے۔ اسراء دراصل رات میں لے جانے کو کہتے ہیں، سبحان الذی اسرا بعبدہ جو ہے رات کے وقت لے جانا ہے، یہ اسراء ہے۔ تو کلام پاک میں رب تبارک و تعالیٰ نے یہ سبحان الذی اسرا کہہ کر جن مقامات کا تذکرہ فرمایا سفر کے آغاز اور سفر کی انتہا کے حوالے سے، وہ مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک، اللہ کے گھر سے اللہ کے گھر تک، اللہ کے مہینے میں اللہ نے اللہ کے حبیب کو، اپنے حبیب کو مولا تبارک و تعالیٰ نے یہ سفر کروایا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی یہ سفر جس حال جس حال اور جن کیفیات میں ہوا، وہ دراصل نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی گویا انتہائی حزن و ملال کی کیفیت والے دن تھے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی انتہائی رنجیدگی اور غمگینی کی کیفیت، ایک تو حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی غم گسار، ہمدم اور غم خوار اہلیہ محترمہ ام المؤمنین حضرت سیدتنا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، سیدہ خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی والدہ ماجدہ،
نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نہایت محبوب ترین اہلیہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتقال کر گئی. اسی سال میں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نہایت ہی مشفق اور ہر مشکل اور کٹھن حالات میں دشمنوں کے سامنے ایک سپر کی طرح، ایک ڈھال کی طرح ڈٹ کر ٹھہر جانے والی شخصیت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چچا حضرت ابو طالب کی شخصیت تھی، وہ بھی اسی سال انتقال کر گئے. بڑی غمگینی کی کیفیت تھی، قلب انتہائی حزین و ملول تھا، دل انتہائی اپنے انتہائی غم گساروں کے گزرنے پر جو کیفیت ہوتی ہے، جبکہ ہر طرف جو انتہائی قریبی اپنے بھی تھے وہ بھی دشمن بنے ہوئے تھے. ابو لہب حقیقی سگا چچا تھا، وہ بھی انتہائی کٹر ترین دشمن بن گیا تھا. وہ اس کی بیوی، یہ سب جن کی مذمت میں کلام پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکمل ایک سورت کو نازل فرما دیا، تبت یدا ابی لہب و تب، چچا ہی تھا. جبکہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت پاک کی خوشی میں وہ اپنی انتہائی اہم ترین باندی کو اس نے خوشی سے آزاد کر دیا تھا کہ مرحوم بھائی عبداللہ کے گھر لڑکا تولد ہوا ہے، نبی پاک کی پیدائش ہوئی تھی. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پھر اعلان نبوت کے بعد جب پیغام توحید اور رسالت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دیا، معبودان باطل کی پرستش سے لوگوں کو الہ واحد وحدہ لا شریک جو خالق و مالک حقیقی ہے اس کی عبادت کی طرف بلایا، تو وہی لوگ دشمن بن گئے، کٹر ترین مخالفین اور کٹر ترین دشمنوں میں شامل ہو گیا ابو لہب. یہ ایسا معاملہ کہ اپنے بھی پرائے بن گئے. ایسے وقت میں جو غم گساری کرنے والے مونس و ہمدم بنے ہوئے تھے، ہمدرد بنے ہوئے تھے، آپ کے چچا ابو طالب بھی، آپ کی اہلیہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی، وہی ایک ہی سال میں یہ کے بعد دیگرے یہ گزر گئے. دل انتہائی غمگین ہے، حزن و ملال میں، رنجیدگی میں مبتلا ہے. پھر دعوت و تبلیغ کے میدان میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو دین کی دعوت دیتے، اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کی طرف بلاتے، لوگ دعوت قبول کر لینے کے بجائے، پیغام حق کو مان لینے کے بجائے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرتے. نہ صرف مخالفت بلکہ کئی طرح کی ایذائیں اور تکلیفیں پہنچاتے، بڑی اذیتیں اور تکلیفیں پہنچاتے. تکلیفیں اور اذیتیں پہنچانے کے حوالے سے کتب احادیث اور کتب سیر بھرے پڑے ہیں، کتنی اذیتیں اور کتنی تکلیفیں پہنچائی گئیں. زبانی تانے اپنی جگہ ہیں، کبھی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو مجنون اور پاگل کہہ کر پکارا جاتا، کبھی معاذ اللہ من ذالک جادوگر کہہ کر پکارا جاتا، انک لساحر، انک لمجنون، تمسخر اڑایا جاتا، یہ کیسے نبی ہو سکتے، یہ تو ہماری طرح بازاروں میں چلتے پھرتے ہیں، یاکل الطعام یمشی فی الاسواق، یہ کھانا بھی کھاتے ہیں ہماری طرح، کھانا پینا ہماری طرح ہے ان کا، بازاروں میں چلتے بھی نہیں، کہ کیسے نبی بشر، یہ کیسے نبی ہو سکتے،
طرح طرح کے تانے، تو کتنی اذیتناک اور کتنی قلبی تکلیف ہوتی ہے۔ مکے کی سرزمین کے جب یہ حالات ہوئے، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم علاقے کو اور زمین کو بدلنے کا فیصلہ فرمایا کہ اہل مکہ کا یہ رویہ ہے، مسلسل مخالفت پر اتر آئے ہیں اور مسلسل مخالفتیں کر رہے ہیں، تکلیفیں اور اذیتیں پہنچا رہے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم طائف کا یہ ارادہ کیے، طائف کی بستی مکہ شریف سے چند میل کی مسافت پر ہے، طائف تشریف لے گئے۔ وہاں پر جا کر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پیغام توحید اور رسالت دیا، دین حق کا پیغام پہنچایا۔ وہاں کے لوگ بھی بڑی شرارت پر اتر آئے، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بات کی مخالفت کرنا تو درکنار، قبول کرنا تو درکنار، وہ لوگ مخالفت کرنے کی انتہا کر دیے کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر پتھراؤ کرنے لگے، قوم کے اوباشوں کو، اوباش قسم کے لوگوں کو لگا دیا گیا، اتنا شدید پتھراؤ کیا گیا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لہو لہان ہو گئے، سر مبارک پھٹ گیا، خون اتنا بہنے لگا کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مبارک خون سے حضور کے نالین مبارک پاؤں میں چپک گئے تھے، اتنا خون۔ حضرت زید ابن حارثہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے غلام تھے، وہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ تھے، وہ ڈھال بن کر بیچ میں لاکھ آنے کی کوشش کی، اس کے باوجود بھی اتنے زخم آئے۔ ایک باغ میں کسی طرح سے باغ کا دروازہ کھلا تھا، داخل ہو گئے، باغ کے اندر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم توقف فرمائے، تو ان کی شرارت اور ان کی ایذا رسانی اور ان کی تکلیف پہنچانے سے، پھر وہ تکلیف پہنچانے سے باز رہے وہ لوگ۔ اس کے بعد پھر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم واپس مکہ شریف کو تشریف لائے۔ اب یہ جو معاملات ہوئے، جو حادثات ہوئے، یکے بعد دیگر حادثات، تو اس سال کو کتب سیر میں عام الحزن کہا جاتا ہے، حزن غم کو کہتے ہیں، عام سال کو کہتے ہیں، عام الحزن یعنی غم کا سال ہے، یعنی اتنے غموں کا ایک پے در پے پے ہم غموں کا سلسلہ تھا۔ ان مسلسل اس طرح کے حادثات کے بعد قلب کی کیا کیفیت ہوتی ہے، کتنا دل ٹوٹا ہوا ہوگا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکہ شریف میں اور آرام فرما رہے ہیں، بعض روایات میں ہیں کہ حطیم میں، کعبۃ اللہ کا اندرونی حصہ ہے، وہاں آرام فرما رہے ہیں، بعض روایات میں ہیں اپنی چچا زاد بہن حضرتہ سیدتنا ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے مکان میں آرام فرما رہے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں، رات کا وقت ہے، یہ حالات جو گزرے ہیں پچھلے کچھ مہینوں میں، جو کچھ واقعات ہوئے ایک کے بعد دیگر پہ، ہم قلب کی کیفیت اتنی حزین و ملول ہے، انتہائی غمزدہ ہے، ایسے وقت میں، ایسے حالات کے بیچ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبریل امین کو اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس بھیجا کہ جبریل میرے حبیب کے پاس جا کر میرا سلام پہنچانا اور معراج کے لیے میرے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بلا لے آنا، معراج کے لیے بلا لے آنا۔ ایسے حالات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یا عمومی طور پر جب اپنے، جب بھی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایسا معاملہ ہوتا کہ حضور کی قلبی کیفیت میں حزن و ملال کی کیفیت طاری ہوتی،
غم کی کیفیت طاری ہوتی، لوگ تانے دیتے، لوگ ستاتے، تو اللہ تبارک و تعالی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اپنے حبیب کی دل جوئی فرماتا۔ یہ تو دنیا کا بھی دستور ہے، جب کوئی محبوب محبت کرنے والا محبت کرتا ہے جس سے محبوب کا محبوب روٹھ جاتا ہے تو اس کو منایا جاتا ہے، وہ غم میں ہوتا ہے تو اس کو ہنسایا جاتا ہے، اس کا دل ٹوٹا ہوا ہوتا ہے اس کے دل کو لبھایا جاتا ہے۔ یہ محبت کے تقاضے محبت میں سے محبت کرنے والا یہ سب کچھ کرتا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ بھی جب بھی ایسا ہوتا، تانے دینے والے تانے دیتے، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تو سکوت اختیار فرماتے، خاموش ہوتے۔ اپنی ذات کے لیے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کبھی بھی انتقام نہیں لیا۔ من تقم رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لنفسی قط، یہاں تک فرما دیا گیا آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کبھی بھی اپنی ذات کے لیے انتقام نہیں لیا۔ کہنے والے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو لست مرسلا کہے کہ آپ رسول نہیں ہیں، انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تو اعلان فرمایا کہ اے لوگوں، میں تم تمام کی جانب رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ لوگ انکار کر کر یوں قبول کر لینے کے بجائے، قبول کرنے والی سعادت مند طبیعتیں قبول کی، لیکن اکثریت جب انکار کرتی اور پھر واپس یہ جواب آتا کہ لست مرسل، آپ رسول نہیں ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تو خاموش ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی جواب اللہ تعالی عطا فرماتا ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دل جوئی کا سامان۔ اب یقیناً وہ رسول نہیں ہے جب یہ کہتے، حضور کے قلب انور پر کتنا گراں گزرتا، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کتنے حزین و ملول ہو جاتے کہ یہ لوگ مجھ کو رسول نہیں ہے یہ کہہ رہے ہیں، یہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں رسول نہیں ہوں۔ رب تبارک و تعالی سورہ یاسین کی ابتدائی آیتیں تو یہی کہتی ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا جواب ہے ان لوگوں کو جو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو لست مرسلا کہہ کر کہتے کہ آپ رسول نہیں ہیں، آپ رسول نہیں ہیں، آپ رسول نہیں۔ تو رب تبارک و تعالیٰ آیات کریمہ کو نازل فرماتا، اپنے حبیب کو مخاطب فرما کر، یاسین اے میرے محبوب، یا سید اے سردار، والقرآن الحکیم، قرآن حکیم کی قسم ہے، انک لمن المرسلین، بے شک آپ ضرور رسولوں میں سے ہیں۔ جواب اللہ تعالیٰ عطا فرما رہا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جب نرینہ اولاد نہ رہی، مرد بچے انتقال کر گئے، حضرت قاسم انتقال کر گئے، حضرت عبداللہ انتقال کر گئے، حضرت ابراہیم حضور کے صاحبزادے انتقال کر گئے، تانے دینے والے تانے دینے لگے، تانے دینے لگے کہ اب یہ ان کی نسل ختم ہو گئی، ان کی نسل اب ختم ہو گئی، یہیں پر ان کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے، مرد بچے نہ رہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے جواب میں اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الکوثر نازل فرما دیا، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، بے شک ہم نے آپ کو اے حبیب ہر خیر کی، ہر بھلائی کی کثرت عطا فرمائی، ہر بھلائی کی کثرت ہم نے آپ کو ہر خیر کی کثرت سے نواز دیا ہے، بس آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے، قربانی دیجئے۔ ان شانئک هو الابتر، جو آپ کی بے ادبی کرنے والا، آپ کی گستاخی کرنے والا، جو آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ کی نسل ختم ہو گئی، هو الابتر، وہی نسل کٹا ہے، وہی ہر خیر سے محروم ہے۔ اللہ تعالیٰ جواب عنایت فرماتا ہے۔ یہ دلجوئی کا معاملہ ہے۔ محبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا سفر معراج بھی دراصل یہی تھا کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انتہائی حزین و ملول تھے، دل ٹوٹا ہوا، انتہائی رنجیدہ تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کی دلجوئی کے لیے سفر کروایا، پورے
عوالم کی سیر کرواتے ہوئے رب تبارک و تعالی نے نہ صرف زمینوں کی بلکہ آسمانوں کی، برزخ کی بھی، آسمانوں کی بھی سیر کرواتا ہوا مولا تبارک و تعالی اپنے حبیب کریم کو آسمانوں سے پرے، عرش معلی سے پرے، لامکام اپنے حبیب پاک کو اپنے قرب خاص میں بلا کر اپنا جلوہ دکھایا اور اپنے حبیب کی دلجوئی فرمائی ہے. سفر معراج کی گویا جو اصل اس کی وجہ یہاں پر پوشیدہ نظر آتی ہے، حالات، سیاق و سباق اور اس وقت کے حالات، احوال کو پیش نظر رکھ کر، تو حقیقت یہی سامنے آتی ہے کہ رب تبارک و تعالی نے جیسے فرمایا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اے حبیب، آپ کا پروردگار آپ کو انقریب اتنا کچھ عطا فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. کہ حبیب کی رضا، رضا حبیب کی رضا جوئی کے لیے اللہ تبارک و تعالی آیات کریمہ کو یوں نازل فرماتا ہے، اتنا عطا فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. تو یہی معاملہ تھا کہ سفر معراج کروا کر اپنا جلوہ دکھایا، اپنے قرب میں بلایا، لا مقام بلا کر مطلق نگاہوں کو مطلق کیا اور مطلق جلوہ دکھا دیا. اپنے حبیب کی رضا ہے دو عالم چاہتے ہیں، خدا کی رضا، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ تبارک و تعالیٰ آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے معراج پاک کے تصدق میں امت حبیب کو بھی رب تبارک و تعالیٰ معراج عطا فرما، عروج عطا فرما، پستیوں سے نکال کر بلندیاں نصیب فرما دے مولا. تمام امت کے مشکل حالات کو رب تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب پاک کے اس معراج کے صدقے میں مولا تعالیٰ آسانیوں میں، فراقیوں میں، خوشحالیوں میں تبدیل فرما دے. آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ.